بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله كونوا قولا سديدا اے ایمان والو اللہ کو ڈرو اللہ نے ان حکم پہ عمل کرنے ہے سامنے جی اگر دے خاتمے سے دستو دے خاتمے اور بنانا لا کے دے ثابت کر دے کہ لوگ اللہ کو لوگ کر دے رہی ہیں اور سچ گال آ جائے رہی ہیں ٹیپیڈو سے پتر دے نبور میں بے میں انہوں کو جاکر چانا بجلیاں بجلیاں غیرت کی چمکیں گی بجلیاں صاحب حسین سامال خان صاحب اجاز خان قریشی